माँ बाप अपने कमरे में सो रहे हैं। ये दोनों बच्चे 10 साढ़े 10 बजे रात को धीमे कदमों से उस कमरे की तरफ गए जो कमरा बंद है। इन्होंने कमरे का दरवाजा खोला और अंदर दाखिल हुए। अब जैसे ही कमरे के अंदर दाखिल हुए हैं अहमद, तो जानते हो क्या देख रहे हैं? क्या? वो देख रहे हैं कि वो कमरा वेल डेकोरेट है, यानी एक दुल्हन का रूम बना हुआ है। बिल्कुल दुल्हन का कमरा? दुल्हन का कमरा, सेज सजी हुई है और सेज के बीच में एक दुल्हन बैठी हुई है। कहानी कुछ इस तरह है कि ये दो मियां बीवी हैं और इनके दो बच्चे हैं, दो बेटे हैं दोनों। एक 12 साल का है, एक 14 साल का है। ये दो बच्चों पर मुश्तमिल फैमिली, 4 लोग हैं। अब ये क्या है कि ये किराए का मकान ढूंढ रहे हैं, बेचारे मिडिल क्लास लोग हैं। किराए का मकान ढूंढ रहे हैं। इन्होंने ये सोचा कि हम एजेंसी के थ्रू अगर जाएंगे तो जाहिर है एजेंसी वाले को भी पैसे देना पड़ेगा, उनको कमीशन होता है। कमीशन होता है। तो बेहतर ये है कि पहले हम ढूंढ लें, शायद हमें खुद मिल जाए। अपने तौर पे ये मकान ढूंढने निकले हैं दोनों मियां बीवी। अब ये मकान ढूंढ रहे हैं। ढूंढते ढूंढते इनकी एक नजर पड़ती है एक बिल्डिंग पे। बिल्डिंग पे नजर पड़ी है तो वहां बाहर बोर्ड लगा हुआ है कि मकान किराए के लिए खाली है। इन्होंने देखा भाई मकान किराए के लिए खाली है, बाहर ताला पड़ा हुआ है। उस बोर्ड के नीचे नंबर लिखा हुआ, मोबाइल नंबर। इन्होंने वो नंबर सेव किया और आ गए। अब जो नंबर उस पर लिखा हुआ था उस बोर्ड के ऊपर, इन्होंने वो नंबर डायल किया। मालिक मकान, जो उस घर का मालिक मकान है, उससे बात हो रही है। हेलो? उसने बोले जी हेलो। बोले जी आपका मकान किराए के लिए? बोले हाँ भाई खाली है। बोले जी हमें चाहिए। उसने पूछा भाई कितने लोग हैं? इसने कहा कि भाई हम 4 लोग हैं, 2 हमारे बच्चे हैं, हम 2 मियाँ बीवी हैं। कह रहा हाँ फिर तो सही है, ठीक है आप एक काम कीजिए, कल आ जाइए, मैं आपको मकान का सर्वे करा देता हूँ। ऐसा ही हुआ। दूसरा दिन हुआ। अब ये दोनों मियाँ बीवी अपने बच्चों को लेके उस मकान पे पहुंचे हैं जहां पे बोर्ड लगा हुआ है। मकान पे पहुंचे, बेल बजाई, मालिक मकान बाहर आया, सलाम दुआ हुई, मालिक मकान अंदर ले गया। अब उन्हें वो घर दिखा रहा है कि देखिए जी एक कमरा ये है, एक ये है, ये फलाना, ये ड्राइंग रूम, ये फलाना, 4 कमरे हैं मेरे इस नीचे वाले पोर्शन में, लेकिन मैं आपको 3 कमरे दूंगा यूज करने के लिए, 4था कमरा आप यूज नहीं करेंगे। इन्होंने कहा भाई 4था कमरा क्यों यूज नहीं करेंगे? उसने बोला मेरे कुछ घर की चीजें रखी हुई हैं जो मैंने रख के पैक कर दिया है, लिहाजा वो इस्तेमाल में नहीं लेंगे आप। आपको अगर चाहिए तो ये 3 कमरे हैं, आप अपने यूज में रख सकते हैं। किराया विराया डन हो गया। दोनों मियाँ बीवी ने बेहतर जाना कि चलो भाई नहीं से हाँ हो जाए, हमारा 3 कमरों में भी गुजारा हो जाएगा। ऐसे ही हुआ। ये फैमिली इस घर में शिफ्ट हो गई। 3 कमरे यूज करने याद रहे, फैमिली शिफ्ट हो गई। हफ्ता गुजरा, 10-12 दिन गुजर गए। अब बच्चे तो बच्चे ही होते हैं, तुम्हें मालूम है। 4थे कमरे से किसी को क्या ताल्लुक होना चाहिए जब मालिक मकान ने मना किया है कि उसका सामान रखा हुआ है। लेकिन ये बच्चे, जो 2 बच्चे हैं घर में, जाहिर है आजकल के बच्चे बड़े शातिर हैं। इन दोनों बच्चों ने प्लान ये किया, एक दूसरे से बात कर रहे हैं कि सुन भाई। बोले हाँ। बोला हमें ये वाला कमरा इस्तेमाल करने के लिए मना किया गया है, क्यों? बड़ा वाला उससे कह रहा है अरे भाई कोई वजह होगी, इसीलिए तो मना किया है। और हाँ ध्यान रहे, ना तू वहां जाएगा ना मैं वहां जाऊंगा, जब हमें मना किया गया तो कोई भी नहीं जाएगा। तो छोटा वाला कह रहा है बड़े वाले से भाई एक काम करते हैं, हम ये कमरा खोल के देखते हैं कि इसमें है क्या। बड़ा वाला बोलता है तेरा दिमाग खराब हो गया है, कैसे खोलेंगे? तो छोटा वाला जो है वो जरा जीनियस है। छोटा वाला उससे कह रहा है कि ये तो मुझ पे छोड़ दो, कैसे खोलेंगे? बोले अच्छा। बोले हाँ ताला लगा हुआ है, वो ताला लगा हुआ है, कैसे खोल लेंगे? तो छोटा कह रहा है ये ताला मैं खोल लूंगा। उसने बोला कैसे? बोले मैं बताऊंगा। अहमद, आल पिन होती है, हाँ, हेयर पिन जो होती है, हाँ, वो हेयर पिन का इस्तेमाल किया। अब रात का टाइम है, माँ बाप अपने कमरे में सो रहे हैं। ये दोनों बच्चे 10 साढ़े 10 बजे रात को धीमे कदमों से उस कमरे की तरफ गए जो कमरा बंद है। ऐसा ही हुआ। उस बच्चे ने हेयर पिन अंदर डाली है, छोटे वाले ने, और क्या हिकमत की है अहमद कि वो लॉक खुल गया। हाँ, हेयर पिन से खुल जाता है लॉक। अब जब लॉक खुल गया, इन्होंने कमरे का दरवाजा खोला और अंदर दाखिल हुए। अब जैसे ही कमरे के अंदर दाखिल हुए हैं अहमद, तो जानते हो क्या देख रहे हैं? क्या? वो देख रहे हैं कि वो कमरा वेल डेकोरेट है, यानी एक दुल्हन का रूम बना हुआ है। बिल्कुल दुल्हन का कमरा? दुल्हन का कमरा, सेज सजी हुई है
اور सेज के बीच में एक दुल्हन बैठी हुई है। कमरा खोला तो अंदर देख रहे हैं कि सेज बनी हुई है और फूलों की सेज में एक दुल्हन बैठी हुई है। अब बजाय इसके कि ये बच्चे और अंदर जाते, ये दोनों बाहर आए, उन्होंने दरवाजा बंद किया और दोनों बाहर आके एक दूसरे को देख रहे हैं और सांस फूली हुई, दोनों हाँफ रहे कि ये कैसा मंजर है कि अंदर दुल्हन है और बाहर से ताला। हम लोगों को मना किया गया कि अंदर मत जाना और अंदर एक दुल्हन को बंद किया हुआ है। ये बच्चों के जहन की बात है। अब ये दोनों बता रहे हैं एक दूसरे को कि सुनो, ना अम्मी को बताना ना अब्बू को बताना, वरना वो हमें मारेंगे। क्या तुमने वो दरवाजा खोला क्यों? ये अपने कमरे में चले गए दोनों बच्चे। और ये दोनों डरे हुए भी होंगे कि डरे हुए। कैसी चीज देखी है। दिन निकला है मत। अब जब दिन निकला तो हस्बैंड अपने काम से चला गया, बीवी जो है अपने काम में मशगूल हो गई। अब जब काम में मशगूल हो गई तो दोपहरी का टाइम है, तकरीबन दोपहर 2-2:30 बजे का टाइम है दिन में। माँ किचन में जा रही है किसी काम से, तो जैसे ही किचन में जाने के लिए वो पहुंची है किचन के करीब, तो जानते हो वो क्या देख रही है? वो देख रही है कि एक लाल कलर के कपड़ों में मलबूस लड़की वो किचन में काम कर रही है। दुल्हन किचन में काम कर रही है। इसने देखा और चीख मार के ये वापस भागी। अब जैसे ही चीख मार के भागी तो बच्चों को चीख की आवाज आई। बच्चे दौड़ते हुए नीचे आए कि अम्मी क्या हुआ? मां कह रही है कि वो किचन में दुल्हन। अब जब बच्चों ने सुना कि दुल्हन, क्योंकि वो तो रात को देख चुके, मां से पूछ रहे, अम्मी आपने दुल्हन कहां देखी है? इसकी मां कह रही है कि मैंने किचन में अभी देखी है। अहमद कि दोनों बेटे और मां हिम्मत करते हुए किचन की तरफ आ रहे हैं। अब जैसे ही किचन की तरफ ये गए तो क्या देखते हैं कि किचन में कोई भी नहीं, कुछ भी नहीं। अब जब कुछ भी नहीं, शाम हुई, मियां घर आया। अब जब मियां घर में आया, खाने पे बैठे हुए, खाना चल रहा है, खाने वाने से फारिग हुए तो बीवी अपने शौहर से कह रही है कि मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूं। वो कहता हाँ बोलो। तो कहती है छोड़े। कहता नहीं बोलो, क्या बात है? कहते नहीं बस मेरे दिमाग से निकल गई। उसने बात आई गई कर दी, कहीं ऐसा ना हो कि मैं इन्हें बताऊं और इनका सारा दिमाग घर में लगा रहे। बीवी ने वो बात डम कर ली, छुपा ली, अभी नहीं बताई। रात हुई अहमद। अब जब रात हुई है, सब अपने कमरे में गए हैं, बच्चे अपने कमरे में चले गए, मियां बीवी अपने रूम में है। अब रात का कोई 3 बजे का पहर है अहमद। 3 बज रहे, मियां अपने कमरे से निकला है, लॉबी में आ गया है, लॉन में आया है, गैलरी में खड़ा हुआ, सिगरेट जला ली इसने। अब जब सिगरेट जलाई है तो ये क्या महसूस कर रहा है कि इसके कान में लॉन में झूला लगा हुआ है, उस झूले की आवाज आ रही है इसे, यानी जैसा कोई झूले पे बैठा हुआ झूल रहा हो। इसने महसूस किया कि झूला चल रहा है 3 बजे के टाइम, ये झूले पे कौन है? ये घूम के गया और जैसे ही इसने लॉन में नजर मारी है तो जानते हो झूले पे क्या देख रहा है? क्या? वो देख रहा है कि झूले पर एक दुल्हन बैठी हुई झूला झूल रही है, लाल कलर के कपड़े पहनी हुई है और वो झूला झूल रही है। अहमद ये फौरन अपने कमरे में आया और इसने दरवाजा बंद किया और हाँप रहा है। बीवी ने इससे पूछा खैरियत, क्या बात है, आप कुछ घबराए हुए लग रहे हैं? कह रहा नहीं कुछ नहीं। कहती नहीं मुझे बताएं क्यों घबराए हुए हैं? तो ये अपनी बीवी से कह रहा है कि मैंने अभी देखा कि लॉन में जो झूला है उस झूले पर एक दुल्हन, इसने अपनी बीवी से कहा कि लॉन में जो झूला है उस झूले के ऊपर एक दुल्हन बैठी हुई झूला झूल रही है। इसकी बीवी समझ गई। तो बीवी जानते हो क्या कह रही है? क्या? बीवी कह रही है जब आपने ये देखा है कि दुल्हन झूला झूल रही है तो जानते हो दिन में मैंने क्या देखा? हाँ। शौहर कह रहा तुमने क्या देखा? कहती है जब मैं दोपहर को किचन में जा रही थी तो दुल्हन के रूप में कोई लड़की किचन में मौजूद थी। अहमद अब जब इसने बताया कि किचन में दुल्हन मौजूद थी तो इन दोनों को बच्चे याद आए कि बच्चे अपने कमरे में अकेले हैं। ये दोनों में अभी भी भागते हुए बच्चों के कमरे में गए, बच्चों का कमरा खोला, दोनों को देखा कि दोनों बच्चे सो रहे हैं।
انہوں نے شکر ادا کیا اور بچوں کو جا کے دیکھا کہ سو رہے ہیں تو بچوں کو اٹھایا. بولے ہاں پاپا خیریت؟ بولے نہیں کچھ نہیں, تم آرام کرو. تو بچوں نے پوچھا مما بتاؤ آخر کیا بات ہے؟ نہیں کچھ نہیں. تو دونوں بچے جانتے ہو کیا کہہ رہے ہیں؟ کیا؟ وہ دونوں بچے اپنے ماں باپ سے کہہ رہے ہیں کہ جو بات آپ ہم سے چھپا رہے ہیں ہم وہ بات اچھی طرح جانتے ہیں. ہاں کیونکہ سب سے پہلے ان دونوں نے سب سے پہلے انہوں نے دیکھا اور وہ سمجھ گئے کہ کوئی معاملات ہوئے ہیں. تو ماں باپ بچوں سے کہہ رہے ہیں ارے بھائی ہم تم سے کیوں چھپائیں گے کوئی بات, اور اگر کوئی بات چھپا رہے ہیں تو تم کیسے جانتے ہو کوئی بات؟ تو جانتے ہو بچے کیا کہہ رہے ہیں؟ کیا؟ کہ ہم نے آپ کی اجازت کے بغیر وہ جو کمرہ ہمیں منع کیا گیا تھا استعمال کرنے کے لیے ہم نے وہ کمرہ کھولا تھا. تو ماں باپ کہہ رہے ہیں پھر؟ بولا امی جیسے ہی ہم نے کمرہ کھولا تو ہم نے کمرے میں دیکھا کہ ایک دلہن بیٹھی ہوئی ہے سیج کے اوپر اور پورا بیڈ پھولوں سے لدا ہوا ہے, سیج بنی ہوئی ہے اور سیج کے بیچ میں وہ دلہن بیٹھی ہوئی ہے. یہ دونوں ماں باپ ایک دوسرے کی شکل دیکھ رہے ہیں کہ ارے جو ہم نے دیکھا وہ ہمارے بچے دیکھ چکے ہیں. انہوں نے ان دونوں بچوں کو اپنے کمرے میں بٹھا بولا خبردار تم کمرے سے باہر مت آنا. ان دونوں بچوں کو وہیں بٹھایا. یہ دونوں میاں بیوی کمرے سے نکلے بچوں کے. اب یہ کہاں جا رہے ہیں معلوم؟ یہ جا رہے ہیں اس کمرے کی طرف جس کو کھولنے کے لیے منع کیا گیا ہے. یہ دونوں بھی دیکھنا چاہ رہے کہ ہے کیا. یہ گئے اور چونکہ وہ لاک تو بچوں سے کھل ہی چکا ہے, انہوں نے جا کے وہ دروازہ کھولا ہے احمد, اور جیسے ہی دروازہ کھولا ہے تو جانتے ہو اندر کیا دیکھ رہے ہیں؟ وہ اندر دیکھ رہے ہیں کہ جالے پڑے ہوئے ہیں اور اتنے پرانے جالے کہ پورا کمرہ جال سے بھرا ہوا ہے, لیکن اس کمرے میں کچھ بھی نہیں. ایک پنکھا لٹکا ہوا ہے جو ٹیڑھا ہے. آپ سمجھ رہے؟ پر جس پنکھے کے ٹیڑھے ہوئے ہیں وہ پنکھا لٹکا ہوا ہے اور پورے کمرے میں جالا لگا ہوا ہے. انہوں نے دیکھ کے فوراً کمرہ بند کیا اور دونوں باہر کھڑے ہو گئے کہ یہ کیا معاملات ہیں. یہ واپس بچوں کے کمرے میں آئے اور بچوں سے پوچھا کہ سنو تم نے جب دروازہ کھولا اس کمرے کا جس میں جانے کے لیے منع کیا تھا تو تم نے وہاں کیا دیکھا؟ بچے دونوں کہہ رہے ہیں امی ابو ہم نے دیکھا کہ وہاں ایک دلہن بیٹھی تھی اور پورا کمرہ سجا ہوا تھا. اب یہ دونوں میاں بیوی خاموش ہو گئے. یہ دونوں میاں بیوی بچوں کے روم میں رات کو رکے. دن نکلا. اب جب دن نکلا تو انہوں نے مالک مکان کو فون کیا جس کا وہ گھر ہے. فون کیا, ہیلو. بولے ہاں جی ہیلو. بولے جی ہم آپ کا یہ گھر خالی کر رہے ہیں. مالک مکان نے کہا ارے بھائی ابھی تو آئے ہوئے آپ کو مہینہ بھی نہیں ہوا اور آپ گھر کیوں خالی کر رہے ہیں؟ تو جانتے ہو وہ شوہر جو ہے اس گھر کا جو کرایہ دار وہ کہہ رہا ہے مالک مکان سے کہ ہم نے یہاں عجیب معاملات دیکھے. تم نے ہم سے جھوٹ بولا, تم نے ہم سے جھوٹ کہا کہ وہ کمرہ نہیں کھولنا. تو وہ کہتا ہے آخر تم مجھے بتا کیوں نہیں رہے معاملات کیا ہے؟ تم ٹھہرو میں وہیں آ رہا ہوں. احمد اتنی بات ہوئی, فون بند ہوا اور مالک مکان آ گیا اپنے گھر. اب جب وہ گھر پہ آیا ہے تو یہ دونوں میاں بیوی بیٹھ کر اس کو سارا واقعہ سنا رہے ہیں کہ آپ نے ہمیں منع کیا کہ چوتھا کمرہ استعمال نہیں کرنا, اس میں سامان ہے, اس میں سامان ہے, ہم نے نہیں کیا. لیکن چونکہ بچے تو بچے ہی ہیں, غلطی سے انہوں نے وہ کمرہ کھولا تو وہ کمرہ ایک دلہن کا روم ہے اور اس کمرے میں بیڈ پہ دلہن بیٹھی ہوئی ہے. تم نے ہم سے جھوٹ کیوں کہا؟ تو اس کا جو مالک مکان ہے احمد اس کا منہ نیچے ہے, سر نیچے ہے اور وہ صرف رو رہا ہے. مالک مکان رو رہا ہے. لیکن کیوں؟ تو جو کرایہ دار تھا وہ مالک مکان کے پاس آیا ہے اور اس کے پاس آ کے دیکھا کہ ارے آپ تو رو رہے ہیں, مگر کیوں رو رہے ہیں؟ تو جانتے ہو مالک مکان کیا کہہ رہا ہے؟ مالک مکان کہہ رہا ہے کہ جس دلہن کے خوف سے تم یہاں سے جانا چاہتے ہو, جانتے ہو یہ دلہن کون ہے؟ تو دونوں میاں بیوی ایک زبان ہو کے پوچھ رہے ہیں کہ کون ہے؟ تو مالک مکان نے کہا یہ میری بیٹی ہے.
دونوں کہہ رہے ہیں آپ کی بیٹی ہے, لیکن جب میں نے کمرہ کھولا تو کمرے میں تو جالا پڑا ہوا تھا, وہاں تو کوئی بھی لڑکی نہیں تھی, کوئی دلہن نہیں تھی. تو وہ مالک مکان جو ہے وہ کہہ رہا ہے کیسے ہوگی, اس کو تو مرے ہوئے 12 سال ہو گئے, اس نے خودکشی کی تھی, اسی کمرے میں خودکشی کی تھی. کیوں؟ کیونکہ یہ جہاں شادی کرنا چاہتی تھی میں نے وہاں منع کیا. اس کی مرضی سے اس کی شادی نہ کرنے پر میں نے اپنی مرضی مسلط کی اور اپنی مرضی سے اس کا رشتہ کرایا جہاں میں اس کی شادی کرانا چاہتا تھا. لیکن یہ رخصت ہو کے اس گھر میں آئی تو, لیکن اس نے خودکشی کو ترجیح دی, خودکشی کر لی. اور جانتے ہو یہ گھر کس کا ہے؟ مالک مکان کہہ رہا ہے کہ جانتے ہو یہ گھر کس کا ہے؟ یہ گھر میری بیٹی کا سسرال تھا. چونکہ میری بچی کی روح یہاں ہے, اس گھر میں میری بچی نے اپنی جان دی ہے, تو یہ گھر میں نے اس کے سسرال والوں سے خریدا ہے, یہ جان کے کہ میری بچی کی یادیں ہمیشہ میرے ساتھ رہیں. تو یہ میری بچی کی لاش ہے جس نے خودکشی کی. اور وہ اس کمرے میں قید تھی. لیکن ایک بات ہے, 15 دن تک وہ کیوں نہیں آئی؟ کیونکہ ان کو شفٹ ہوئے تو 15 دن ہو گئے تھے. بالکل ایسے ہی ہے, کیوں نہیں آئی؟ بہت اچھی جگہ, بہت اچھا پوائنٹ نکالا. جانتے ہو وہ کیوں نہیں آئی؟ وہ 15 دن ان کے ہنسی خوشی کیوں گزرے؟ وہ یوں گزرے کہ وہ 15 دن پہلے وہ دروازہ کسی نے کھولا نہیں تھا احمد. جیسے ہی بچوں نے وہ دروازہ کھولا ہے اس کے بعد وہ کمرے سے باہر آئی ہے اور وہ اپنی ایکٹیویٹیز میں شروع ہو گئی, مختلف جگہوں پہ وہ نظر آنے لگی. اگر وہ بچے کمرہ نہ کھولتے, نہ بچے کمرہ کھولتے, نہ ماں باپ کمرہ کھولتے, وہ 3 کمرے یوز کرتے رہتے, لیکن انہوں نے وہ کمرہ کھول کے یہ غلطی کی اور حقیقت سے آشنا ہو گئے. حقیقت سے آشنا ہو گئے. اچھا, اب آپ دیکھیں کہ وہ لڑکی کہیں اور شادی کرنا چاہتی تھی, کہیں اور کرنا اور اس کے باپ نے کہیں اور شادی کروائی, کہیں اور. اپنا یعنی باپ ہونے کا یہ فائدہ اٹھایا کہ اپنی مرضی بچی پہ مسلط کر دی. اور جانتے ہو کیسے شخص سے شادی کر دی؟ ایک ایسے شخص سے شادی کر دی اپنی بچی کی جو عمر میں اس سے بہت بڑا تھا. یہ بات بچی کو گوارا نہ گزری. کیوں؟ کہ پیسے والا تھا, مالدار تھا, بوڑھا تھا. بچی نے اپنی جان دینا گوارا کیا, لیکن اس بوڑھے کے ساتھ زندگی گزارنا گوارا نہ کی. اور این رخصتی والے دن اس نے رخصت ہو کے گھر میں آئی, لیکن ملی نہیں اپنے شوہر سے, اس نے خودکشی کی احمد, پنکھے سے لٹک گئی. ویسے تو بچوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ خودکشی تو ایک غلط تھی, بالکل ایسے ہی حرام موت ہے, لیکن ماں باپ کو بھی سوچنا. ارے بھائی, ہم بچوں کو قصوروار ٹھہرا دیں گے؟ نہیں احمد, ہم ماں باپ کو بھی تو قصوروار کہہ سکتے ہیں. کیوں نہیں پوچھتے ہم اولاد سے اس کی مرضی؟ ارے بھائی پوچھو, کیونکہ زندگی انہوں نے گزارنی ہے. ہم پوچھیں, اپنی بچیوں سے پوچھیں, اپنے بچوں سے پوچھیں, کیونکہ زندگی بھر کا ساتھ ہے. ہم ماں باپ ہونے کا یہ فائدہ نہیں کہ ہم اپنی مرضی بچوں پہ مسلط کر دیں. نہیں, ایسا نہیں. جس دور سے ہم گزر رہے ہیں, جس دور میں ہم جی رہے ہیں, ضروری ہے کہ بچیوں کی صلاح لی جائے, خاص کر رشتوں کے معاملات میں, کیونکہ یہ بھی عورتوں کے حقوق میں سے ایک حقوق ہے. اور اب آپ تو پتہ نہیں کیسے زبردستی شادی کر دیتے ہیں, انہوں نے تو زندگی گزارنی نہیں ہوتی. یہ حقیقت ہے, زندگی تو بچوں نے گزارنی ہوتی. بالکل ایسے ہی. ہاں, لیکن اگر ایسا ہے کہ جیسے بچے ہی ایسی غلط چوائس کریں, پھر تو سمجھانا ماں باپ کا فرض ہے. بالکل ایسے ہی. اور اگر لڑکے میں کوئی عیب نہیں ہے, ہاں, لڑکا اچھا ہے, نیک ہے, اور پھر بھی شادی نہ کریں کہ بھائی ان کی کاسٹ دوسری ہے, ہاں جی, اوئے ہوئے ہوئے, پھر تو غلط ہے. بالکل تو غلط ہے. بالکل ایسے ہی جوڑے آسمان پہ بنتے ہیں. اور یہ حقیقت ہے کہ ماں باپ کبھی بھی اپنی اولاد کا برا نہیں چاہتے, کبھی بھی نہیں چاہتے. کوئی بھی ماں باپ ہو, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے باپ نے اگر شادی کر دی ایک بوڑھے شخص سے اپنی بیٹی کی, تو یہ سوچ کے کہ میری بچی کا فیوچر, میری بچی کی جو بچی کچھ لائف ہے وہ ہنسی خوشی گزرے گی. لیکن یہ کیوں نہیں سوچ رہے کہ جب یہ دونوں کسی تقریب میں جائیں گے, کہیں نکلیں گے, تو وہ باپ بیٹی لگیں گے, میاں بیوی نہیں لگیں گے. کم سے کم عمر کا خیال ہونا چاہیے. ایسا ہی ہے بھائی.
ماں باپ کو بھی خیال کرنا چاہیے اور بچوں کو بھی خیال کرنا چاہیے. ایسے ہی. شیخ صاحب بڑی انٹرسٹنگ کہانی تھی اور تھینک یو. رونگٹے کھڑے کر دینے والی کہانی. تو اب اجازت چاہیں گے ویورز؟ ہاں بھائی بالکل, جانے والوں سے اجازت بھی چاہیں گے, اور انشاءاللہ العزیز جلد ملاقات کے لیے, چونکہ رمضان چل رہے ہیں, اور میں ہمیشہ سے یہی بات کہتا ہوں کہ خیال رکھیں ان لوگوں کا کہ کوئی بھوکا نہ سو جائے, اور اگر کوئی روزہ رکھنا چاہ رہا ہے تو کتنا اچھا ہو کہ اسے سحری کرائی جائے یار. کوشش کرو کہ تمہارے دسترخوان پر تمہارے علاوہ مزید روزدار بیٹھے ہوئے ہوں, وہ آپ کے ساتھ بیٹھ کے روزہ کھولیں. کیا بات, بڑا برکتوں والا مہینہ ہے احمد, اور لوٹ لو خدا کی قسم. اور میں جاتے جاتے اپریشیٹ کروں گا ان لوگوں کو جو روڈ پہ افطار کراتے ہیں. کیا بات ہے, میں ان کو سلوٹ کرتا ہوں. اچھا, میں اس کی اہمیت کو اتنا سمجھتا نہیں تھا روڈ پہ افطار کرانے کی, کیونکہ ہم تو گھر پہ افطار کر رہے ہاں, لیکن ایک دفعہ پھنس گیا میں ٹریفک میں, تو میں پھر افطار کے ٹائم گھر پہنچ نہیں پایا. صحیح. تو راستے میں نے دیکھا کہ ایک آدمی جو ہے وہ شربت وغیرہ, ارے واہ, فروٹ چاٹ وغیرہ, کیا بات, اور بریانی بانٹ رہا یہ تھا. بڑا اہتمام ہے یہ. میں نے اس سے مجھے اتنی مدد ملی کہ میں نے وہاں بیٹھ کے روزہ کھول لیا. تب مجھے اس کی اہمیت کا اندازہ ہوا کہ یار یہ مسافروں کو روزہ افطار کروانا کیا بات ہے, بڑی فضیلت ہے احمد, بڑی فضیلت ہے. سبحان اللہ. اور اس سال سوچ رہے ہیں کہ ہم بھی کرائیں گے مل کے. ارے ماشاءاللہ مولا کریم سب کو یہ توفیق دے پروردگار کہ وہ ہاتھ ان کا اوپر کا ہو, مولا کریم اوپر کا ہاتھ کر دے, اور جتنے بھی مسلمان ہیں جہاں سے بھی ہیں جدھر بھی ہیں, میں کہتا ہوں ان تمام لوگوں کو یہ رمضان کا مہینہ مبارک ہو. اور ہم نے پورے 11 مہینے ہم ادھم کرتے ہیں, شیطانیاں کرتے ہیں, یہ ایک مہینہ ہے اللہ کو راضی کرنے کا. لگا لو پروردگار کو مسکا, کر لو اسے راضی, بہت ساری آسانیاں پیدا ہو جائیں گی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, اور انشاءاللہ العزیز بہت جلد ملاقات ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.